استلام بوسہ لینے کو کہتے ہیں۔ اب اس کے تین طریقے ہیں۔ اصل جو طریقہ ہے وہ فی زمانے ممکن نہیں ہے کہ آپ جائیں حجر اسود پر یوں ہاتھ رکھیں دونوں اور درمیان میں آپ بوسہ لیں اور اس کے بعد اپنے طواف کو شروع کر دیں، یہ اصل طریقہ ہے۔ مگر اتنا رش ہوتا ہے یہ حج کے دوران میں تو شاید آپ کو ایک دفعہ بھی نہ اس کا وہ ملے، اور وہاں پر اتنی دھکے ہو رہے ہوتے ہیں اور خواتین اور مرد مکس ہوتے ہیں، وہاں یہ سنت تو ہے مگر جانا ان حالات میں، ان رش کے حالات میں بالکل اچھی بات نہیں ہے، اس سے بچ کے رہیے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے استلام کا کہ آپ کے ہاتھ میں کوئی لاٹھی ہو، کوئی چیز ہو جو آپ حجر اسود پہ رکھیں اور اس کو بوسہ دے دیں، یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ اب تیسرا طریقہ رہ جاتا ہے، جب آپ نے استقبال کر لیا، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا لیے، تو پھر آپ یوں ہاتھ کا اشارہ کرتے ہیں کہ جیسا کہ یہ ہاتھ آپ کا حجر اسود پہ رکھا ہوا ہے، اور اس ہاتھ کو پھر چوم لیتے ہیں، تو یہ تیسرا استلام کا طریقہ ہے، یہی ہوتا ہے اور یہی آپ کو بھی کرنا ہے۔